And welcome back to Debate with me, Mehreen Khan. आज का मौजू ये है कि मीडिया ने आम आदमी को हरासा कर रहा है. And let's go straight to the green team. अब शुरू करेंगी फौजिया वहाब साहिबा. Welcome to the show. आपके पास 3 मिनट हैं इस करारदाद को पेश करने के लिए. Please start. बहुत बहुत शुक्रिया. मैं समझती हूँ कि ये जो आपने मौजू दिया है बिल्कुल मुनासिब है और इस वक्त जिन हालात से हम गुजर रहे हैं बहुत ज़्यादा मैं समझती हूँ अवाम अंडर प्रेशर हैं. ये जो मीडिया की इन्वेजन हुई है ये पिछले 7 साल में शुरू हुई है और उसके बाद मैंने देखा है कि पूरी कौम जो है इस वक्त टीवी से ग्लूड हो गई है. सुबह वो अपना काम करती है और शाम 7 बजे से सारे के सारे बैठे हुए टीवी देख रहे होते हैं. और मजे की बात यह है कि एक जमाना था कि लोग इंटरटेनमेंट प्रोग्राम्स देखते थे, ड्रामा देखते थे, लेकिन अब मैंने देखा है वो सारे के सारे बैठे हुए सियासी टॉक शोज देख रहे होते हैं. और उसी सियासी टॉक शोज में फिर मैंने ये भी आहिस्ता आहिस्ता देखा कि पहले तो उसूल यही बताया गया था कि आप सच्चाई और जो ऑब्जेक्टिविटी है उसकी बुनियाद पर अपना आर्ग्यूमेंट दें, लेकिन पिछले कई सालों से मैंने देखा है कि वो सच्चाई जो है वो कहीं गुम हो गई है और अपने एक खास मखसूस नुक्ता नज़र है उसको ऊपर लाके लोगों के सामने पेश किया जाता है और लोग जो हैं वो ऐसे एनेमर्ड हो गए हैं, यानी दे आर सो फोकस्ड नाउ ऑन पॉलिटिक्स. जहां मीडिया का इन्वेजन हुआ है वहां एक अच्छी बात जरूर ये हुई है कि अवाम ने सियासत की अहमियत को समझ लिया है, लेकिन बदकिस्मती से सियासत में जो एलिमेंट है ट्रुथ एंड ऑब्जेक्टिविटी का वो कहीं गुम हो गया है. और बजाय इसके कि मीडिया हमें आईना दिखाए, हमें मीडिया आईना नहीं दिखा रहा. मीडिया अब हमें अपना एक एजेंडा दे रहा है. दे आर सेटिंग डाउन द लाइन्स ऑफ द डायरेक्शन ऑफ आवर पॉलिटिक्स. ये सबसे बदकिस्मती हमारी. आप अखबार खोलें, सुबह को अखबार खोलेंगे आपको ये महसूस होगा कि पाकिस्तान जो है इज एट द ब्रिंक ऑफ बैंकरप्सी. पाकिस्तान जो है वो तबाही के दहाने पे है और यहाँ पर कोई चीज सही सिमत में नहीं चल रही है, जबकि हकीकत ये है कि पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी चीजें हुई हैं जो इससे पहले नहीं हुई हैं. मसलन आप मुझे बताइए, मिलिटेंसी के खिलाफ इतनी बड़ी जंग लड़ रहे हैं और इससे पहले भी अलकायदा जिन जिन ममालिक में गई है आप मुझे बताइए वो ममालिक जिंदा रहे हैं. सूडान की मिसाल आपके सामने, इराक की मिसाल आपके सामने, अफगानिस्तान की मिसाल आपके सामने, इथियोपिया की मिसाल आपके सामने, लेकिन ये पाकिस्तान के गयूर कौम है जिसने इनका मुकाबला किया. और आप मुझे बताइए क्या इस मुल्क में सिस्टम तबाह हुआ है? नो. आज हम और आप यहाँ बैठे हुए हैं, हम और आप यहाँ बैठे हुए हैं, बात कर रहे हैं एक सिस्टम के तहत बात. हमारी तमाम इदारे जो हैं वो फंक्शनल हैं, अपनी जगह काम कर रहे हैं. हमारे एक्सपोर्ट्स भी बेहतर हो रहे हैं, हमारी इंपोर्ट्स भी नीचे जा रही हैं, हमारी रेमिटेंसेस में इजाफा हुआ है, हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स बेहतर हुए हैं. लेकिन आप मुझे बताइए, आप अखबार खोलेंगे तो आपको क्या महसूस होगा? तो यहां मैं समझती हूं एजेंडा है जो कि एजेंडा नहीं होना चाहिए. सहाफत का काम है सच्चाई से काम लेना और आईना दिखाना. हुकूमत अपना एजेंडा नहीं रखना है. थैंक यू वेरी मच इंडीड. So, passionate speech from Fawzia Wahab Sahiba. She gave plenty of examples. अब देखते हैं कि वजाहत खान इसका कैसे जवाब देते हैं, मीडिया को कैसे डिफेंड करते हैं. वजाहत, आपके पास बहुत एक्सपीरियंस है मुख्तलिफ चैनल्स पे और न्यूज़ पेपर्स पे. So we're looking forward to hearing your 3-minute speech against the motion. बोला गया कि मीडिया लोगों को स्कैंडल फैला रहा है, टेंस कर रहा है, हरासा कर रहा है. मुंबई अटैक जब हुए, मशरकी या मगरबी, यहूदी, ईसाई, जेनिस्ट, कम्युनिस्ट, कोई भी चैनल हो इस दुनिया का, वो एंटी पाकिस्तान था. 3 दिन के लिए अटैक्स हो रहे थे, मगर पाकिस्तानी मीडिया पाकिस्तानी जो मौकिफ है, जो पोजीशन है गवर्नमेंट की, हुकूमत की, मिलिट्री की, डिफेंड कर रहा था. एक नेटवर्क था जो पाकिस्तान का था, वो जो हमने डिफेंड किया वो पाकिस्तानी मीडिया ने किया. मुख्तारा माई, ज्यादती, रेप, गैंग रेप हमेशा से होता आ रहा है औरतों के खिलाफ और खुदा करे कि खत्म हो, मगर मुख्तारा माई का जो एग्जाम्पल है कि एक जिसे आप खाली जाते ही नहीं कह सकते, मतलब वो एक विक्टिम भी नहीं थी, वो कुछ और ही उसके साथ कुछ ज्यादा हुआ था, मगर उसको पाकिस्तानी खवातीन का एम्बेसडर बनाया है दुनिया के लिए मीडिया ने, पाकिस्तानी मीडिया ने. लॉन्ग मार्च, फौजिया अगर कह रही हैं कि ज़खायर बड़े अच्छे हैं और बिजली पानी आ रहा है और एवरीथिंग इज फन एंड गेम्स, तो ये हुकूमत कैसे बदली?
شاید ایک ایونٹ تھا 2-2.5 سال پہلے، اس کا نام ایک ایونٹ تھا، اس کا نام لائرز موومنٹ تھا. ایک بندہ تھا، وہ ڈکٹیٹر تھا، اس کا نام پرویز مشرف تھا. کس نے سائیڈ لی عوام کی؟ کس نے سائیڈ لی ڈکٹیٹرشپ کی؟ میڈیا نے. اور کس نے؟ وار آن ٹیرر کی بات ہو رہی ہے کہ وار انشاءاللہ ہمارا ملک چلے گا فوزیہ، انشاءاللہ ہمارا ملک ہمیشہ رہے گا، مگر وار آن ٹیرر کے حوالے سے راہ راست اور راہ نجات جو آپریشنز ہوئے ہیں، پولز تھے کہ لوگ طالبان کو سپورٹ کر رہے تھے، ریکارڈ پہ ہیں. مگر پچھلے سمر جب سوات آپریشن ہوا ہے، میڈیا نے ٹرن اراؤنڈ کیا، فوج کو سپورٹ دی ہے، میڈیا نے کیا ٹرن اراؤنڈ. کشمیر کو ابھی تک پاکستانی میڈیا، کشمیر میں جب لڑکے لڑائی کرتے ہوئے شہید ہوتے ہیں، خالی پاکستانی میڈیا کہتا ہے کہ شہید ہوئے ہیں. پاکستانی میڈیا ریمائنڈ کرواتا ہے آپ کو کہ 23 آج مارچ ہے یار، کوئی جھنڈا لگاؤ، 14 اگست ہے، عید ہے، جا کے گلے ملو. یس سکینڈل ہے، مگر سکینڈل کی اچھی سائڈز بھی ہیں. وہ سکینڈل جو ہم نے اٹھایا ہے، وہ سکینڈل آج فرینچ جو گورنمنٹ ہے اس کا تختہ پلٹنے والا ہے کہ ہمارے جو صدر صاحب ہیں انہیں کچھ نہیں ہوا، مگر جو فرینچ صدر صاحب ہیں وہ تو ریزائن کرنے کی مطلب حد تک پہنچ چکے ہیں. تو سکینڈلز آئیں گے. مگر ایک میں اگزامپل دے دوں، آج صبح ہیلری کلنٹن نے پاکستان کو تھریٹ دی کہ آپ نے اگر یہ جو جے ایف کے ایئرپورٹ میں ہوا ہے، اگر یہ پھر سے ہوا تو ہم آپ کو دیکھ لیں گے لائیو ٹی وی پہ. اور لائیو ٹی وی پہ پاکستانی میڈیا نے کیسے ریاکٹ کیا؟ ہمارے جو اثاثے ہیں میزائل، ان کے ٹیسٹ دکھائے، غزنوی کے اور شاہین کے، کہ ہم کسی سے تھریٹ نہیں لینے والے. سو میرے حساب سے پازیٹیوز ہیں اور نیگیٹیوز بھی ہیں. Great, thank you very much indeed. فوزیہ صاحب، میں آپ سے ایک سوال کروں گی، اس میں آپ جواب دیجیے گا. یہ وہی میڈیا ہے جو 2 سال پہلے جس کی آپ کی پارٹی جو تھی بڑی واہ واہ کر رہی تھی کہ انہوں نے بڑا اچھا رول پلے کیا، اور جب یہ ٹارگٹ کرتے تھے پچھلی حکومت کے لوگوں کو تو آپ لوگ ان کے ساتھ ہوتے تھے، آپ لوگ ان کے شوز پہ جا کے بڑی تھپکی دیتے تھے ان کی کمر پہ. اب کیا ہو گیا؟ یہ وہی اینکرز ہیں، وہی شوز ہیں؟ دیکھیے، جہاں تھپکی دینے والی چیز ہے وہاں ہم نے تھپکی دی ہے، جہاں نہیں ہے وہاں نہیں دیں گے. دیکھیے، جب تک لانگ مارچ شروع ہوا 9 مارچ 2007 میں اور 20 جولائی تک ہم لانگ مارچ میں تھے، ہم نے پارٹیسپیٹ کیا. ہمارے لوگوں نے اپنے سر پھڑوائے، اپنی باہیں توڑوائی ہیں، اپنی ٹانگیں توڑوائی ہیں، اور 19 لوگوں نے اپنی جانیں بھی دی ہیں. لیکن 20 مارچ کے بعد تھنگس وینٹ ڈفرنٹ. اس کے بعد ہم نے آبجیکٹیوٹی پہ زور دیا، اور ہم آج اقتدار میں آئے ہیں. ہم اس وجہ سے نہیں آئے کہ ہم لانگ مارچ میں تھے، ہم اقتدار میں اس لیے آئے ہیں، یہ پہلی دفعہ نہیں آئے، ہم 4تھی دفعہ اقتدار میں آئے، اور ہم عوام کی خدمت کرتے رہے، عوام کے ساتھ رہے. ہمیں عوام کا مینڈیٹ ملا، اور عوام کا مینڈیٹ ان 3 مہینوں کی بنیاد پہ نہیں ملا ہے. ہمارا انحصار ان چیزوں پہ نہیں ہوتا. اب انہوں نے بامبے اٹیک کی بات کی، اس کا بڑا ذکر کیا. میں یہاں آپ کو یاد دہانی کرانا چاہوں گی، جب بامبے اٹیک ہوا اور جس طریقے سے وائی توائی ان کی میڈیا کر رہی تھی، تو انڈین گورنمنٹ آن ریکارڈ آئی ہے، اور انہوں نے اپنے لوگوں کو، تمام میڈیا والوں کو ایک ڈائریکشن دی کہ آپ اس ملک کے شہری ہیں، اور آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ اپنے ملک کو ایز اے ریجنل، ایز اے گلوبل پاور آپ اس کو پروجیکٹ کریں. ہمارے ہاں کیا ہو رہا تھا؟ کیا یہ درست ہے؟ جس طرح کا یہ امیج دینے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، آر وی اے ٹیررسٹ پیپل؟ آر وی اے ریپسٹ پیپل؟ کیا ہمارے ہاں ہر تیسرا مرد عورتوں کا ریپ کر رہا ہوتا ہے؟ یہ جس طریقے سے میڈیا میں لوگوں کو اچھالا جاتا ہے، معاف کیجیے گا، آئی واز ویری آپ کا بہت اسٹرانگ آرگیومنٹ ہے، پروجیکٹ کیا ہے، یہ بڑا اسٹرانگ آرگیومنٹ ہے. میں ان سے یہ جواب لینا چاہتی ہوں. وجاہت یہ تو بات صحیح ہے کہ ممبئی اٹیک کے دوران ایک اور چیز بھی ہوئی، اور وہ یہ تھی کہ اجمل قصاب کو اون کر لیا گیا. ایک پاکستانی چینل فرید کوٹ پہنچ گیا، اور یہ ثابت کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ نہیں، یہ پاکستانی ہی ہے، جبکہ اس وقت تک انڈین گورنمنٹ صرف اشارہ کر رہی تھی. انہوں نے لے جا کے اس کو ثبوت بھی پیش کر دیا. میرین، اگر آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ ایسی سچویشن میں میڈیا جھوٹ بولے یا کچھ چھپائے، تو یہ میرا خیال ہے بے عزتی ہے جو میڈیا کا جو پرپز ہے. یس، اجمل قصاب کو ایک پاکستانی چینل نے مگر ایک پاکستانی ہوا اس میں وجاہت. لیٹس ٹاک اباؤٹ دا وار آن ٹیرر. ٹھیک ہے جی، میڈیا کے جرنلسٹ، رپورٹرز، پروڈیوسرز، کیمرامین روز خطرے میں جی، چاہے وہ سوات ہو، چاہے وہ وزیرستان ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، چاہے وہ کراچی کی سڑکیں ہوں، چاہے وہ لاہور کے بم بلاسٹ ہوں.
لاہور کی مارکیٹیں ہوں ہم جا کے اپنی جان بازی پہ لگاتے ہیں. کس لیے؟ بیکاز ایک بار ہم نے اجمل قصاب کو اگر ایکسپوز کر دیا تو ہم مطلب اس ملک کے دشمن ہو گئے. جو باقی جو 15-20 آلموسٹ 3 ہفتے پہلے 2 رپورٹر سائملٹینیسلی ٹارگیٹڈ کلنگ ہوئی ہے, کسی نے نہیں بتایا. ایک کوئٹہ میں شہید ہوا لڑکا, ایک فیصل آباد میں ہوا ہے سیم ڈے. چلیں آئی نو کہ فوزیہ صاحبہ آپ بھی مجھے پتا ہے آپ کے پاس بہت پوائنٹس ہیں, لیکن ہمیں لینا پڑے گا ایک چھوٹا سا کمرشل بریک, اس کے بعد واپس آئیں گے. یو نو دس ڈیبیٹ از گیٹنگ ویری ہیٹڈ, سو کہیں مت جائیے گا اور اپنے SMS ووٹس بھیجنا شروع کر دیجئے on 2250. ٹائپ DB space green or red depending on which team you agree with, اور ہمیں 2250 پہ بھیجئے. Don't go anywhere because we're back after the break.